علماء کنز کا معنی آپ جانتے ہیں؟ خزانہ ہے. ہاں یہ بات مت کوئی سمجھے کہ ہم نے ویسی ان کو جو باتیں, میں اس لیے وضاحت کر رہا ہوں. تو میں نے صرف ناب پڑھائی ہے, میں اسی کا بتا سکتا ہوں امسس کیا ہے اور بزر کے اوپر زبر کیوں آئی اور لات کی نیچے زیر کیوں آئی. باقی تو تحقیق انہوں نے کی ہے نا, اس کینیڈا والے بغیرت کے بارے میں, اس دلے کے بارے میں, اس خنزیر کے بارے میں. وہ دلہ اور دلے, اور توجہ, بیٹھ جا, توجہ, اور دلے جنگل ڈاکٹر دیا پترا, اور پادری, اور سورا, وہ ممتاز قادری کے خلاف بھونکتا بغیرت, خنزیر سے بھی بدتر ہے. ساری زندگی حضور کا کھایا اور ذلیل, جب وقت آیا حضور کی عزت پر پہرہ دینے کا تو پادریوں کے جھولی میں جا کر بیٹھا. اور شیخ الشیطان, اور شیخ الشیطان, اور شیخ الرزائل, میں ان کے, میرے پاس کوئی